बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानी सियासत में एहतजाज, धरनों और मार्चों की तारीख़ उतनी ही पुरानी है जितनी ख़ुद पाकिस्तान की तारीख़ पुरानी है। एहतजाजी सियासत का ये सिलसिला मुमलिकत पाकिस्तान के पहले नामज़द सदर सिकंदर मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ 1956 में शुरू हुआ, जिसका नतीजा मुल्क में मार्शल लॉ की सूरत में सामने आया। जनरल अयूब ख़ान ने सिकंदर मिर्ज़ा को इक़्तिदार से बरतरफ कर दिया और ख़ुद सदर बन गए। यूँ पहली मरतबा पाकिस्तान में इक़्तिदार बराह रास्त फ़ौज के पास चला गया। 1965 की जंग के बाद अयूब ख़ान की साख मुतासिर हुई और महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाजी तहरीक शुरू हुई। यूँ 1969 में अयूब ख़ान ने इक़्तिदार जनरल याह्या ख़ान के हवाले कर दिया और मुल्क में एक मरतबा फिर मार्शल लॉ नाफिज हो गया। दिसंबर 1970 में पाकिस्तान में आम इंतख़ाबात का इनेकाद हुआ। मशरक़ी पाकिस्तान के रहनुमा शेख मुजीबुर्रहमान की अवामी लीग को वहाँ, जबकि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को मग़रिबी पाकिस्तान में अक्सरियत हासिल हुई। शेख मुजीबुर्रहमान को इक़्तिदार ना सौंपने की वजह से ये तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। पाकिस्तान के अज़ली दुश्मन भारत ने मौका से फ़ायदा उठाया और पाकिस्तान दोलख्त हो गया। 1972 में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो बाकी मानदा पाकिस्तान के सदर मंतखब हुए और 1973 में पाकिस्तान में नया आईन तश्कील दिया गया, जिसके पाकिस्तान में पार्लिमानी जमहूरियत मुतारिफ हुई। ईवान ज़ीरीं और ईवान बाला तश्कील दी गई और वज़ीर आज़म मुल्क के चीफ़ एग्ज़ेक्टिव बन गए। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो सदर की बजाय वज़ीर आज़म बन गए। मार्च 1977 में पाकिस्तान में आम इंतख़ाबात का इनेकाद हुआ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कौमी असम्बली में अक्सरियत का दावा किया, लेकिन अपोजिशन ने धांधली का इल्ज़ाम लगाया। यूँ एहतजाजी मुज़ाहरे शुरू हुए। जुलाई 1977 में सूरत हाल का फ़ायदा उठाते हुए जनरल ज़ियाउल हक़ ने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को इक़्तिदार से हटा दिया और आइन को मुअत्तल करके मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया। 1978 में जनरल ज़ियाउल हक़ ने आर्मी चीफ़ के ओहदे के साथ सदर का ओहदा भी संभाल लिया। 1979 में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी दी गई। जनरल ज़ियाउल हक़ ने मुल्क में इस्लामाइजेशन के नाम पर निज़ाम सलात और उशर व ज़कात का निज़ाम नाफिज किया। इस्लामाबाद में पहला बड़ा मुज़ाहरा 4 और 5 जुलाई 1980 को हुआ, जब अहले तशी ने जनरल ज़ियाउल हक़ की हुकूमत के ज़कात और उशर आर्डीनेंस के ख़िलाफ़ दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में धरना दिया। मुज़ाहिरीन ने वफाकी सेक्रेटरीट पर धावा बोल दिया, जिसकी वजह से ब्यूरोक्रेसी मफलूज होकर रह गई। हुकूमत मुज़ाहिरीन के सामने झुक गई, जिसके बाद ये धरना ख़त्म कर दिया गया। फरवरी 1985 में गैर जमाती इंतख़ाबात हुए। मुल्क में मार्शल लॉ ख़त्म कर दिया गया। जनरल ज़ियाउल हक़ सदर ही रहे और मोहम्मद ख़ान जुनेजो को वज़ीर आज़म बना दिया गया। 1988 में बढ़ते हुए इख्तलाफात के बायस जनरल ज़ियाउल हक़ ने आइन की शिक़ 58(2)B का इस्तेमाल करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद ख़ान जुनेजो को बरतरफ कर दिया। 90 दिन के अंदर इंतख़ाबात के इनेकाद का वादा किया गया, लेकिन 17 अगस्त 1988 को जनरल ज़ियाउल हक़ तैयारे के एक हादसे में जाँ बहक़ हो गए। नवंबर 1988 में आम इंतख़ाबात का इनेकाद हुआ। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म मुंतखब हुई। इन इंतख़ाबात में पीपल्स पार्टी को 38% वोट मिले और उनके मुकाबिल मियां नवाज शरीफ साहब के इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद ने 30% वोट हासिल किए। बेनज़ीर हुकूमत को मुंतखब होने के बाद नवाज शरीफ की क़यादत में अपोजिशन के एहतजाज का आगाज़ हुआ। सियासी कशीदगी रोज़ बरोज़ बढ़ती गई। आखिरकार अगस्त 1990 में उस वक़्त के सदर ग़ुलाम इसाक़ खान ने करप्शन और मजमूई कौमी सूरत हाल की ख़राबी को बुनियाद बनाकर बेनज़ीर हुकूमत को बर्खास्त कर दिया। 90 की दहाई में पाकिस्तान में एहतजाजी सियासत अपने उरूज पर दिखाई दी। 1990 के आम इंतख़ाबात में धांधली के इल्ज़ामात लगे। 16 नवंबर 1992 में मियां नवाज शरीफ के दौर हुकूमत में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ट्रेन मार्च किया। नवाज़ हुकूमत को सदर ग़ुलाम इसाक़ खान ने बर्खास्त किया, मगर मई 1993 में उस वक़्त की अदलिया ने नवाज शरीफ हुकूमत को बहाल किया। 16 जुलाई 1993 को अपोजिशन लीडर बेनज़ीर भुट्टो ने दोबारा लॉन्ग मार्च किया। जुलाई 1993 में सियासी कशीदगी इस कदर बढ़ गई कि उस वक़्त के सदर ग़ुलाम इसाक़ खान और वज़ीर आज़म दोनों को आर्मी चीफ़ की मुदाखलत पर घर जाना पड़ा।
6 اکتوبر 1993 میں ملک میں عام انتخابات ایک بار پھر منعقد ہوئے اور محترمہ بینظیر بھٹو ایک بار پھر ملکی وزیر اعظم منتخب ہوئی۔ 1996 میں محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت کو میاں محمد نواز شریف کی تحریک نجات کی صورت میں احتجاج کا سامنا کرنا پڑا۔ جماعت اسلامی پاکستان نے بھی 24 جون اور 10 اکتوبر کو قاضی حسین احمد کی قیادت میں بینظیر بھٹو کی حکومت کے خلاف اسلام آباد میں دھرنے دیے۔ ان دھرنوں کے دوران کئی کارکن جاں بحق ہوئے اور کچھ دن بعد 5 نومبر 1996 کو صدر پاکستان فاروق احمد خان لغاری نے بینظیر بھٹو کی حکومت کا خاتمہ کر دیا۔ 3 فروری 1997 میں عام انتخابات منعقد ہوئے۔ میاں نواز شریف دوسری مرتبہ ملک کے وزیر اعظم منتخب ہوئے، لیکن 1999 میں ایک بار پھر جماعت اسلامی نے میاں نواز شریف کے دوسرے دور حکومت میں لاہور میں دھرنا دیا۔ جماعت اسلامی کا یہ دھرنا ہندوستانی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی کے دورہ پاکستان کے خلاف تھا۔ 1999 میں کارگل جنگ کے بعد وزیر اعظم نواز شریف نے جنرل پرویز مشرف کو ان کے عہدے سے برطرف کر کے جنرل ضیاء الدین بھٹ کو ملکی فوج کا سربراہ تعینات کیا، جس کے رد عمل میں نواز شریف کو گرفتار کر لیا گیا اور جنرل پرویز مشرف نے ملک کا اقتدار سنبھالا۔ جنرل پرویز مشرف نے 2002 میں ملک میں عام انتخابات کرائے اور میر ظفر اللہ جمالی ان انتخابات کے نتیجے میں وزیر اعظم بنا دیے گئے۔ 2007 میں جنرل پرویز مشرف نے چیف جسٹس پاکستان جناب افتخار محمد چودھری کو برطرف کیا تو وکلاء نے عدلیہ بحالی کی تحریک شروع کی۔ بینظیر اور میاں نواز شریف عدلیہ بحالی کی تحریک میں پیش رہے۔ انتخابی مہم کے دوران راولپنڈی میں ایک جلسے کے بعد بینظیر بھٹو صاحبہ کی زندگی کا خاتمہ کر دیا گیا۔ 18 فروری 2008 میں بینظیر بھٹو کے قتل کے بعد ملک میں عام انتخابات کا انعقاد انتہائی جذباتی ماحول میں ہوا۔ اقتدار پاکستان پیپلز پارٹی کے حصے میں آیا۔ یوسف رضا گیلانی ملک کے وزیر اعظم اور آصف علی زرداری صدر بنے۔ وکلاء نے دوسری مرتبہ احتجاج پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں شروع کی۔ 2009 میں میاں نواز شریف کی قیادت میں ججز بحالی کے لیے لانگ مارچ لاہور سے شروع ہوا، لیکن یہ مارچ گجرانوالہ پہنچا ہی تھا کہ اس وقت کے وزیر اعظم جناب یوسف رضا گیلانی نے افتخار محمد چودھری اور دوسرے ججوں کی بحالی کا اعلان کر دیا۔ پیپلز پارٹی کے دور حکومت کے آخری دنوں میں یعنی جنوری 2013 میں اچانک ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کینیڈا سے پاکستان آئے اور پیپلز پارٹی حکومت کے خلاف دھرنا دینے اسلام آباد پہنچے۔ جنوری کے مہینے میں یہ دھرنا 4 دن تک جاری رہا، لیکن کوئی نتیجہ حاصل کیے بغیر طاہر القادری صاحب کو دھرنا ختم کرنا پڑا۔ 11 مئی 2013 میں ملک میں عام انتخابات میں مسلم لیگ نون نے کامیابی حاصل کی۔ میاں نواز شریف تیسری بار ملک کے وزیر اعظم منتخب ہوئے۔ عمران خان کی قیادت میں تحریک انصاف خیبر میں حکومت بنانے میں کامیاب رہی اور پیپلز پارٹی سندھ میں۔ ایک بریک، جس کے بعد آپ کو بتائیں گے کہ عمران خان صاحب کے دھرنے سے بات مولانا فضل الرحمان صاحب کے دھرنے تک کیسے پہنچی۔ 11 مئی 2013 کو ملک میں عام انتخابات منعقد ہوئے، جس کے نتیجے میں مسلم لیگ نون کو حکومت ملی۔ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما اسد عمر نے مسلم لیگ نون کو کامیابی پر مبارکباد بھی دی۔ میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کی میں قوم کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ پاکستان کی جمہوریت کے لیے ایک بہت ہی بڑا دن ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ ایک سویلین دور حکومت سے دوسری حکومت میں ٹرانزیشن کی جا رہی ہے جمہوری پروسیس کے تھرو، تو تمام پاکستانی مبارکباد کے حقدار ہیں۔ میں پاکستان مسلم لیگ نون کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ جو ریزلٹس ابھی تک نہ آ رہے ہیں، جیسے آپ نے کہا ٹرینڈز کلیئر ہیں، یہ بالکل صاف نظر آ رہا ہے، واضح نظر آ رہا ہے کہ وہ سب سے بڑی پارٹی ایمرج کریں گے۔ تو عوام کا ان کو جو اعتماد ملا ہے اس پہ میں ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ ابتدا میں تو اسد عمر کے ذریعے پی ٹی آئی نے نتائج قبول کر لیے، مگر کچھ عرصے بعد ہی دھاندلی اور الیکشن چوری ہونے کے دعوے پی ٹی آئی کی طرف سے سامنے آنے لگے اور 4 حلقے کھولنے کا مطالبہ کر دیا گیا۔ ہمیں 25 سے 30 سیٹوں کے اوپر اعتراض ہے کہ بہت دھاندلی کر کے ہمیں ہرایا گیا۔ ہم صرف 4 سیٹیں آپ کو کہتے ہیں، ان 4 سیٹوں کے اوپر آپ آڈٹ کروائیں، فگر پرنٹ سے۔
27 जून 2014 को बावलपुर में जलसे के दौरान इमरान खान साहब ने नून लीग की हुकूमत के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद में धरना देने का ऐलान किया। अवामी तहरीक के सरबराह अल्लामा डॉक्टर ताहिरुल क़ादरी की तरफ से भी इमरान खान साहब के धरने का साथ देने का ऐलान किया गया। जिस तरह PTI हुकूमत ने JUI की आज़ादी मार्च को पेशावर मोड़ तक आने की इजाज़त दी, बैनी ही मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने इस शर्त पर PTI और कादरी साहब के मार्च को इस्लामाबाद आने दिया कि वो आप पारा से आगे नहीं जाएंगे। मैं इधर ही हूँ, रात भी इधर ही सोऊंगा। ISF के जवान आपने कंट्रोल करना है, किसी ने रेड जोन के आगे नहीं जाना। यूथ ने कंट्रोल करना है, किसी ने रेड जोन में नहीं जाना। हम यहीं रहेंगे, अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे। लेकिन आप पारा पहुँचने के बाद इमरान खान साहब ने यू टर्न लिया और रेड जोन जाने का ऐलान किया। 20 अगस्त 2014 को पाक फ़ौज के दस्तों ने रेड जोन के करीब अहम इमारतों का कंट्रोल संभाल लिया। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अल्लामा ताहिरुल क़ादरी और इमरान खान साहब को रेड जोन छोड़ने के लिए 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया गया। ताहिरुल क़ादरी साहब की तरफ से कब्रें भी खोदी गई और कफन भी सिलवाए गए। PTI के मेंबरान असम्बली ने इमरान खान साहब की क़यादत में कौमी असम्बली से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान भी किया और इस दौरान कौमी असम्बली पर लानत भिजवाया जाता रहा। हमने फैसला किया, हमने पार्लियामेंट में नहीं जाना। जाली पार्लियामेंट, जाली मैंडेट से आई। हमने उस पार्लियामेंट में क्या करना जाके? हमने जी इस्तीफे नहीं एक्सेप्ट करना है। आप हैं कौन? आप जाली वोट से प्राइम मिनिस्टर बने, आप हैं कौन? हमें कहेंगे हमने इस्तीफे नहीं एक्सेप्ट करने। आप करें या ना करें, कोई तहरीक इंसाफ का कोई भी नुमाइंदा अगर पार्लियामेंट में गया, उसकी रुकनीयत हम कैंसिल कर देंगे। उसका कोई काम तहरीक इंसाफ में नहीं रहना जो हमारे एजेंडा पे नहीं चलेगा और हमारे नजरिए पे नहीं चलेगा। ऐसे असेंबली पे 1000 मर्तबा लानत भेजता हूं, लानत भेजता हूं, लानत भेजता हूं ऐसे वजीर आजम पे। इमरान खान साहब के कंटेनर से बार बार एम्पायर की उंगली के उठने का ऐलान होता रहा, लेकिन आखिरी वक्त तक इसी तरह का कोई एम्पायर उंगली उठाते हुए नज़र नहीं आया। ज्यादा से ज्यादा हफ्ते की रात को अंपायर की उंगली ऊपर चली जाएगी। एक मुख्तसर सी ब्रेक और वापस आएंगे तो आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब के धरनों से मामला मौलाना फजलुर रहमान के धरने तक कैसे पहुंचा। सिविल नाफरमानी का ऐलान करने, बिजली के बिल जलाने और हुंडी के इस्तेमाल की तलकीन करने के ऐलानात के बाद 28 अगस्त को आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ ने इमरान खान साहब और ताहिरुल क़ादरी साहब से मुलाकात की। 30 अगस्त को डी चौक से वज़ीर-ए-आज़म हाउस की तरफ मार्च करने का ऐलान किया गया। मैं आप सबको तैयार कर रहा हूं। 17 दिन हमने पूरे कर लिए। अब वक्त आ गया, अब वक्त आ गया है आगे बढ़ने का। पहले बताओ, आप तैयार हो? नहीं, पहले ख्वातीन ने आगे नहीं बढ़ना, पहले हमारे चीते और टाइगर आगे बढ़ेंगे। 1 सितंबर पाकिस्तान की तारीख का वो सियाह तरीन दिन है जिस दिन इमरान खान साहब और क़ादरी साहब के कारकुन कौमी असम्बली के सेक्रेटरीट में ज़बरदस्ती दाखिल होने की कोशिश करते रहे। PTV पर धावा बोल दिया गया और पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा सरकारी TV की नशरियात मुअत्तल हुई, तोड़ फोड़ की गई और PTV के मुलाजिमीन पर तशद्दुद भी किया गया। इस सानहे से मुतालिक मौजूदा सदर पाकिस्तान और मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की गुफ्तगू इस अंदाज में हुई। ये PTV के अंदर घुसकर नशरियात भी बंद हो गई हैं। तो अच्छा तो अदरवाइज रिजाइन नहीं करेगा। इस दौरान थानों से अपने लोगों को छुड़वाने के ऐलानात हुए और दीगर शहरों को बंद करने के भी दावे किए गए। जितने सुन रहे हैं वह पहुंचे और इन गुल्लू पट्टों का वो शब्द लेके आए कि यहाँ से इस्लामाबाद से भगा दे इनको। पहुंचे उधर और इकट्ठे जाना, बड़े बड़े ग्रुपों में जाना और इनकी ऐसे आप इनकी
ان کو ایسا پھینٹا لگانا کہ یہ ساری زندگی یاد رکھیں گے. یہ مرغلہ روڈ پہ انہوں نے پولیس کھڑی کی ہوئی ہے اور 100 کی ٹولیاں ہوں. جب 100 ہو پولیس کی جرت نہیں ہوگی, اگر ہوئی تو ٹائیگروں پوری طرح ان کو اٹیک کرنا, وہ غیر قانونی کام کر رہے ہیں. نواز شریف حکومت پہلے ہی دھرنوں اور سول ملٹری تعلقات کی وجہ سے کافی کمزور ہو چکی تھی کہ اسی زمانے میں مشہوری زمانہ پاناما لیکس کا معاملہ سامنے آیا. پاناما لیکس اور دیگر معاملات کو بنیاد بنا کر پی ٹی آئی نے اکتوبر کے آخری دنوں میں اسلام آباد لاک ڈاؤن کا اعلان کیا اور اس کے لیے پورے پاکستان سے کارکنان کو جمع کیا گیا. تاہم اکتوبر میں یہ تاریخ بدل کر 2 نومبر کر دی گئی اور 2 نومبر کو جہاں پی ٹی آئی کے ملک بھر سے کارکن اسلام آباد پر حملہ آور ہوئے, وہاں اس وقت کے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک کی قیادت میں خیبر پختونخوا سے بھی پی ٹی آئی کے ہزاروں کارکن اسلام آباد کے لاک ڈاؤن کے لیے آگے بڑھے. نومبر 2017 میں میاں نواز شریف تاحیات نااہل قرار دیے گئے اور پاکستان مسلم لیگ کے رہنما شاہد خاقان عباسی نے وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھال لیا. شاہد خاقان عباسی کی حکومت کو اس وقت ایک نئے چیلنج کا سامنا کرنا پڑا جب توہین رسالت کے قانون کی شق میں مبینہ تبدیلی کی بازگشت سنائی گئی اور اپوزیشن نے اس کو بنیاد بنا کر حکومت کو متون کرنا شروع کیا. توہین رسالت کے قانون میں مبینہ تبدیلی پر مذہب کا نعرہ لگا کر تحریک لبیک جیسی غیر معروف دینی جماعت نے اسلام آباد کا رخ کیا اور راولپنڈی اسلام آباد کو ملانے والے فیض آباد چوک کے مقام پر دھرنا دیا. 22 روز تک جاری رہنے والے اس دھرنے کی وجہ سے جڑواں شہروں کے درمیان سفر کرنے میں لاکھوں شہری شدید مشکلات کے شکار ہوئے. روزانہ فیض آباد میں مختلف ججز اور حکومت کو گالیاں دی جاتی رہیں. تحریک لبیک کے اس دھرنے میں وفاقی پولیس نے ایک روز ایکشن شروع کیا اور 100 سے زائد پولیس اہلکار زخمی ہوئے. بعد ازاں بات مذاکرات پر آ کر رکی اور اس وقت کے وزیر قانون زاہد حامد کے استعفے کے بعد خادم حسین رضوی کا یہ دھرنا اختتام پذیر ہوا. شاہد خاقان عباسی کی حکومت کی تکمیل کے بعد نئے انتخابی مہم کا آغاز ہوا, مگر اس دوران سوائے پی ٹی آئی کے باقی تمام پارٹیاں لیول پلینگ فیلڈ نہ ہونے کا شکوہ کرتی رہیں. اس دوران نیب ملک کی بڑی سیاسی جماعتوں بالخصوص مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے خلاف سرگرم رہی. 25 جولائی 2018 کو ملک میں عام انتخابات منعقد ہوئے. انتخابی مہم کے دوران ہی مختلف جماعتوں نے مبینہ دھاندلی کے الزامات لگانے شروع کر دیے تھے, مگر معاملہ اس وقت زیادہ خراب ہوا جب ووٹ گنتی کا عمل شروع ہوا. اس دوران الیکشن کمیشن کے RTA سسٹم نے کام چھوڑ دیا. پہلی ہی رات تمام بڑی جماعتوں نے انتخابی نتائج مسترد کرنے شروع کیے. 27 جولائی کو اسلام آباد میں تمام اپوزیشن جماعتوں کی آل پارٹیز کانفرنس منعقد ہوئی, جس میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے حلف نہ لینے کی تجویز رکھی, مگر پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی قیادت نے اس تجویز سے اتفاق نہیں کیا. البتہ انتخابی نتائج کو تمام اپوزیشن جماعتوں نے مشترکہ طور پر مسترد کر دیا. آل پارٹیز کانفرنس نے پورے اتفاق رائے کے ساتھ 25 جولائی 2018 کے انتخابات کو مکمل طور پر مسترد کر دیا ہے. ہم اس الیکشن کو اور اس مینڈیٹ کو عوام کا مینڈیٹ نہیں سمجھتے, بلکہ اس کو عوام کے مینڈیٹ پر ایک ڈاکہ سمجھتے ہیں جو ڈالا گیا, اور اس کے نتیجے میں جو لوگ اکثریت کا دعویٰ کر رہے ہیں, ہم ان کی اکثریت کو بھی تسلیم نہیں کرتے اور نہ ان کو حق حکمرانی دینا چاہتے ہیں. اس الیکشن کے نتیجے میں ہم دوبارہ انتخابات کرانے کے لیے تحریک چلائیں گے, احتجاجی مظاہرے ہوں گے, اور اس کی ترتیب کیا ہوگی؟ ایک فوری طور پر کمیٹی بنائی جائے گی جو اس شیڈول کی تفصیل واضح کرے اور کارکنوں کو رہنمائی دے اور عوام کو اس میں شرکت کی دعوت دے. تمام جماعتوں نے مبینہ دھاندلی کے خلاف احتجاج کا اعلان کیا. تمام اپوزیشن جماعتیں پارلیمنٹ کا حصہ تو بن گئی, مگر انتخابات پر سوال اٹھتے رہے اور تمام جماعتیں اپنے اپنے انداز میں دھاندلی کے خلاف احتجاج کرتی رہیں. مولانا فضل الرحمان, جن کے بارے میں یہ تاثر عام ہے کہ وہ مصلحت پسند ہے اور ایڈجسٹیبل ہے, نے شاید اس مبینہ دھاندلی کو دل پر لے لیا اور کوئی دن آرام سے نہیں بیٹھے. مولانا نے پورے ملک میں 15 ملین مارچ کیے,
اور اپنے کارکنوں کو مسلسل متحرک رکھا۔ مولانا فضل الرحمان نے اس دوران تمام سیاسی جماعتوں کی قیادتوں سے انفرادی اور اجتماعی ملاقاتوں کا سلسلہ جاری رکھا، مگر اسلام آباد مارچ کو حکومتی حلقے مسلسل نظر انداز کرتے رہے۔ وہ مولانا کے اعلان کو غیر سنجیدگی سے لیتے رہے۔ نہ تو مولانا فضل الرحمان سے مذاکرات کیے گئے اور نہ تو ان کو مارچ سے باز رکھنے کے لیے کوئی اور کوشش کی گئی، اور بالآخر مولانا فضل الرحمان نے 27 اکتوبر کو کراچی سے اسلام آباد کی طرف آزادی مارچ شروع کیا۔ اسلام آباد پہنچنے کے لیے پہلے 31 اکتوبر کا دن رکھا گیا تھا، لیکن رش کی وجہ سے یہاں پہنچنے میں ایک دن کی تاخیر ہوئی۔ 1 نومبر کو اسلام آباد پہنچنے کے بعد مولانا فضل الرحمان نے پشاور موڑ میں پڑاؤ ڈال دیا اور اس وقت تک وہیں موجود ہیں۔ مولانا فضل الرحمان وزیر اعظم کے استعفے کے مطالبے پر بدستور قائم ہیں۔ دیگر سیاسی قائدین خصوصاً محمود خان اچکزئی، میاں افتخار حسین اور اپوزیشن کی رہبر کمیٹی کے اراکین بھی مولانا کے کنٹینر پر موجود ہے۔ موسم سرد ہو چکا ہے، بارش اور سردی سخت ہوتی جا رہی ہے، مگر مارچ میں مولانا کے خطابات کی گرمی جاری ہے۔ حکومت کو غلط فہمی تھی کہ یا تو مولانا کو اسلام آباد آنے نہیں دیا جائے گا اور اگر آ بھی گئے تو انہیں واپس بھیج دیا جائے گا، لیکن وقت نے ثابت کیا کہ یہ صرف حکومت کی خوش فہمی تھی۔ مولانا اسلام آباد آ بھی گئے، بیٹھ بھی گئے اور ابھی تک خود اعتمادی کے شکار بھی ہیں۔ مولانا کے اسلام آباد پہنچنے کے بعد پرویز خٹک صاحب کی سربراہی میں حکومت نے مذاکراتی کمیٹی بنا دی۔ کئی دن تک یہ کمیٹی مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کی قیادت میں قائم اپوزیشن کی رہبر کمیٹی سے مذاکرات کرتی رہی، لیکن بالآخر دونوں سائیڈوں نے ان مذاکرات کے سلسلے کو بے نتیجہ قرار دے کر ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے، جبکہ اب رہبر کمیٹی نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ عنقریب مولانا فضل الرحمان صاحب کے دھرنے اور اپوزیشن کے احتجاج کے پلان بی کا اعلان کر دیا جائے گا۔ دوسری طرف پارلیمنٹ کے اندر بھی ہلچل شروع ہونے لگی ہے۔ صدر مملکت کے خلاف مواخذے کی تحریک کی باتیں ہو رہی ہیں، جبکہ ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کے خلاف اپوزیشن کی طرف سے تحریک عدم اعتماد جمع کر دی گئی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کامیاب ہوتے ہیں یا ناکام ہوتے ہیں، ان کے دھرنوں اور احتجاج کے نتیجے میں حکومت مضبوط بن جاتی ہے یا کہ حکومت کمزور ہو جائے گی، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ لیکن ایک چیز ہمیں تاریخ نے بتا ہی دی کہ مکافات عمل کا قانون بہر صورت روبعمل ہو کے رہتا ہے۔ کل جو کچھ پی ٹی آئی کی قیادت نے اس وقت کی حکومت کے خلاف کیا تھا، کم و بیش وہی کچھ آج مولانا فضل الرحمان صاحب عمران خان صاحب کی حکومت کے خلاف کرنے آئے ہیں۔ سلیم صافی اور جرگہ کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔